السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہم اس ویڈیو میں ساؤنڈز آف جی پڑھیں گے۔ لیٹر جی دو طرح کی ساؤنڈ دیتا ہے۔ ایک اس کی سافٹ ساؤنڈ کہلاتی ہے، جیسے جے کی آواز آتی ہے، یعنی جا کی، جیم کی۔ یہ ساؤنڈ لیٹر جی تب دیتا ہے جب جی کے فوراً بعد ای، آئی یا وائی لیٹر آ جائے تو اس کو سافٹ ساؤنڈ کہا جاتا ہے، جیسے جنرل، جینٹل، جائنٹ، جم، جل اینڈ جپسی۔ اس میں ایکسیپشنز بھی ہیں، جیسے گفٹ اور گلٹ، اور بھی ہوں گے اسی طرح کے۔ دوسری ساؤنڈ جی کی ہارڈ ساؤنڈ کہلاتی ہے، جیسے گا جیسی آواز دیتا ہے، جو گاف لیٹر ہے اردو کا۔ تو یہ ساؤنڈ جی کی تب آتی ہے جب جی کے فوراً بعد آ، او یا یو لیٹر آ جائے تو۔ فار ایگزامپل گیپ، گیس، گیدر، یہ آیا ہے تینوں ورڈ سے پہلے، تینوں ورڈز میں جی کے بعد۔ گوٹ، گولڈ، او آیا ہے جی کے بعد۔ اینڈ گم اینڈ گن، دونوں میں جی کے فوراً بعد یو آیا ہے۔ تھینک یو۔